रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम सहाफ़ी हज़रात, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोग और जहाँ जहाँ मेरी आवाज़ जा रही है, आप तमाम लोगों को मेरी तरफ़ से अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो आप तमाम हज़रात का बहुत शुक्रिया कि आप लोग हमारी कॉल पर यहाँ पर तशरीफ़ लाए और आज आपको यहाँ पर ज़हमत देने की वजह कुछ यूँ बनी कि आज कराची में आपके सामने कि किस तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने मज़मूम अज़ाइम का इजहार करते हुए एक दफ़ा कराची पे फिर शबखून मारा और म्यूनिसिपल टैक्स नाम की एक चीज़ जो कराची से जमा करने के लिए उन्होंने एक नारा लगाया। और कराची वो शहर है जो इस सूबे को चला रहा है, कराची वो शहर है जो आज इस मुल्क को चला रहा है, कराची वो शहर है जिसके टैक्स के मिलने से सारा कराची पलता है। हम खुश हैं इस बात पर, लेकिन बदकिस्मती के साथ आज की तारीख़ तक कराची के लोगों को अपने दिए हुए टैक्स के ऊपर किसी किस्म की सहूलत मैसर नहीं है। फिर चाहे आप वो हस्पताल के हालात इस शहर में देखें, चाहे आप पार्क्स की सूरत हाल देखें, चाहे आप यहाँ स्कूलों का निज़ाम देखें, चाहे आप रोड और इंफ्रास्ट्रक्चर के हालात देखें, हर तरह से ये शहर दिन ब दिन बतदरीज सिमते माकूस का सफ़र तय कर रहा है। कराची जिसकी सिर्फ एक मार्केट, लियाकताबाद की मार्केट, इतना टैक्स देती है जितना पूरा लाहौर शहर इकट्ठा नहीं देता। ये है इस कराची की तारीख़, ये इस कराची का हाल। बदकिस्मती के साथ ये शहर आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नरक़े में फंस चुका है बुरी तरह, जिसको इंशाअल्लाह हम आज़ाद कराएंगे वक्त के साथ। लेकिन जिस दौर में हम आकर आज खड़े हो गए, जहाँ पर हम पर ये आखिरी एक शबखून, मैं बल्कि आखिरी तो नहीं कहूँगा, ये दिन ब दिन जैसे जैसे इनको मौका मिलता जा रहा है, ये कराची के लोगों को उसी तरह एक लूट खसूट का बाज़ार इस शहर में गर्म कर रहे हैं। इस म्यूनसिपल टैक्स को लगाने वाले मुर्तज़ा वहाब साहब, जिनको मैं आज अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुखातिब करके ये कहना चाहता हूँ कि जिन्होंने रिसेंटली एक अपना बयान जारी किया जिसमें बताया कि भाई ये म्यूनसिपल टैक्स साल 2008 में लगा, और उन्होंने ये सवाल किया कि साल 2008 में इस शहर का मेयर कौन था। तो ज़रा मैं उनकी यादाश्त में ये वाली बात की याद दहानी कराता चलूँ कि साल 2008 में इस शहर का मेयर वो मेयर था जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने दुनिया का दूसरा बेहतरीन मेयर कहा। इस शहर में 2008 में मेयर वो मेयर था जिसने अपनी कारकर्दगी से अपना लोहा मनवाया। इस साल 2008 में इस शहर का मेयर वो था जिसने इस शहर को दुनिया के 12 तेज़ी से तरक्की करने वाले शहरों में शुमार करवा दिया। इस साल 2008 में शहर कराची का मेयर मेरा कायद, मेरा लीडर सैयद मुस्तफ़ा कमाल था, जिसकी कारकर्दगी, जिसके काम ने अपना लोहा मनवाया। और जिस टैक्स का वो जिक्र कर रहे हैं, तो मैं चाहता हूं कि वो बात अधूरी ना करें, क्योंकि वो जिस शख्स के लिए, जिस लीडर के लिए, जिस कायद के लिए मेरे बात कर रहे हैं, वो किरदार वाला शख्स है। जब अल्लाह ताला ने उसे मनसब पर बिठाया तो जितने भी उसका जितना डोमेन था उससे बढ़ के उस शहर के लिए उसने काम किया। ये शहर आज गवाह है कि ये शहर जब रातों में सोता था तो उस वक्त मेरा कायद इन सड़कों पर मौजूद रहता था, वो दिन को मौजूद रहता था, वो रात को मौजूद रहता था। इस शहर पर जब भी कोई मसाइब आए, परेशानी आई, तकालीफ आई, तो मेरा लीडर, मेरा कायद किसी कोने में छुप कर नहीं बैठता था, इन सड़कों पर मौजूद अपनी आवाम में, कराची के लोगों में मौजूद रहता था। ये लेगेसी है हमारी, ये काम है हमारा, ये काम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमसे लिया है। अब मैं आपके साथ कुछ फैक्ट्स, कुछ फिगर्स शेयर करना चाहता हूँ, जिसमें हम साल 2008 का जिन्होंने उन्होंने तस्करा किया उसका हवाला में देते हुए कि अगर साल 2008 में ये टैक्स लगा, इस टैक्स पर तो मैं अभी तफसीली बात आपसे करूँगा, तो साल 2008 में उस वक्त के मेयर सैयद मुस्तफ़ा कमाल भाई की कारकर्दगी क्या थी।
تو اس پہ بڑی مختصر سی روشنی ڈالتے ہوئے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اس شہر میں انفراسٹرکچر اور روڈز کا جال بچھا، اس شہر میں پارکس بنے، ان پارکس کی تعداد کوئی 1 2 یا 10 نہیں تھی، 356 پارکس اس شہر میں بنے، اس شہر میں 50 سے زیادہ گراؤنڈز کی فیسلٹیز بنی، وہ پارکس، وہ گراؤنڈز جن پر آج بدقسمتی سے ہیروئن اور افیم پینے والے لوگوں کا قبضہ ہے، جہاں پر آپ اپنی مرضی اور منشا کا کام آج پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کے لوگ کر رہے ہیں، وہاں پر سیر و تفریح کے مقامات بنے ہوئے تھے، وہاں پر کراچی والوں کی ذہنی سکون کے لیے نکلنے کے لیے کوئی جگہیں ہوتی تھی جو بدقسمتی کے ساتھ آج نہیں ہیں۔ جس 2008 کی وہ بات کر رہے ہیں، اس 2008 میں اس شہر میں ہیلتھ کی سہولیات کیسی میسر تھی کہ شہر کے لوگ اس چیز سے واقف ہیں کہ ایک 5 روپے کی پرچی کے اوپر عباسی شہید ہسپتال کے اندر کنسلٹیشن سے لے کر آپریشن سے لے کر وینٹیلیٹر تک کی سہولیات میسر تھی لوگوں کو ایک 5 روپے کی پرچی پہ، جس کا تب بھی خرچہ لاکھوں روپے ایک دن کا ہوتا تھا، جس کا آج بھی خرچہ لاکھوں روپے، لیکن اس شہر کی عوام کے لیے یہ سہولیات اس وقت کے ناظم، میرے قائد، میرے لیڈر سید مصطفیٰ کمال بھائی نے دی۔ جس شہر میں وہ کارکردگی کی بات آج کر رہے ہیں اور میونسپل ٹیکس کی بات کر رہے ہیں، میں انہیں یہ یاد دلاتا چلوں کہ اس دنیا کا مہنگا ترین علاج ڈینٹل ٹریٹمنٹ اس شہر میں 5 روپے کی پرچی پر کراچی میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج میں لوگوں کا علاج ہوتا تھا، مفت علاج ہوتا تھا 5 روپے کی پرچی کے اوپر۔ یہ دور اس شہر نے دیکھا ہے، یہ خدمت اس شہر کی گئی ہے۔ یہ ایک مصطفیٰ بھائی کے کیے ہوئے کاموں کا ایک یہ ہم نے ہینڈ بل تیار کیا ہے۔ یہ ہینڈ بل کے اندر ہم نے جو بھی ترقیاتی پروجیکٹس ہیں وہ فیکٹس اینڈ فگرز کے ساتھ اس میں مینشن کر دیے ہیں۔ اس کی ایک کاپی ہم ایڈمنسٹریٹر صاحب کو بھی پہنچائیں گے، وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی پہنچائیں گے، اور اس کی ایک کاپی ہم بلاول ہاؤس میں بھی پہنچائیں گے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی کے یہ قابض وزراء جو بلاول ہاؤس میں آ کر بیٹھتے ہیں، شاید ان میں سے کسی ایک کو یہ کارکردگی دیکھ کے، کیونکہ 12 سال گزر چکے، شاید یہ بھول گئے ہیں، شاید کرپشن کے اس دور میں وہ خود کو اتنا زیادہ انگیج کر چکے، پھنسا چکے کہ وہ بھول چکے کارکردگی بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ لیکن یہ شہر کراچی کارکردگی کو نہیں بھولا ہے، یہ شہر کراچی کے لوگ، کراچی میں رہنے والے لوگ یہ نہیں بھولے کہ کس طرح کراچی کی دن رات جاگ کر خدمت کی گئی۔ تو ہم اس کی ایک کاپی انشاءاللہ آپ صحافی حضرات سے بھی شیئر کریں گے، اور سب سے زیادہ ضروری ہم اس وقت کے ایڈمنسٹریٹر، قابض ایڈمنسٹریٹر مرتضیٰ وہاب صاحب کو بھی اس کی ایک کاپی بھیجیں گے۔ اس کی ایک کاپی ہم وزیر اعلیٰ صاحب کو بھی بھیجیں گے، جو اس وقت دنیا میں آپ کسی اپنے لوگوں کو فیسلٹیز دیتے ہیں، اس کے بعد ان سے ٹیکس کلیکٹ کرنے کی بات کرتے ہیں۔ اس شہر کو آپ کون سا بدقسمت شہر بنا رہے ہیں جہاں پر آپ سڑکیں دینے سے محروم ہیں۔ اسی شہر کے اندر 451 اسکول کی فیسلٹیز، ایجوکیشن کی فیسلٹیز اس شہر میں بنائی گئیں۔ اسی سال 2008 کی میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں۔ جن اسکولوں میں آج گدھے بھینسیں باندھی جا رہی ہیں، جہاں پر اس صوبے میں آج بھی 70 لاکھ بچے اسکولوں سے باہر ہیں، دن بدن یہاں پر تعلیم کا معیار گرایا جا رہا ہے۔ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت کراچی کے لوگوں کو اور سندھ میں رہنے والے لوگوں کو تعلیم سے محروم کیا جا رہا ہے۔ میں مرتضیٰ وہاب صاحب کو مخاطب کر کے یہ کہنا چاہتا ہوں آج کہ جس شہر میں وہ ٹیکس لینے کی گفتگو کر رہے ہیں، اس شہر کا پانی وہ شہر کے باسیوں کو بیچ رہے ہیں۔ اربوں روپے کا اپنا ہی ملنے والے حق کا پانی اس شہر میں بیچا جا رہا ہے، اور شہر کے لوگ مجبور ہیں اپنے ہی حق کے پانی کو اربوں روپے میں خریدنے پہ۔ یہ ٹینکر مافیا کون چلا رہا ہے؟ کوئی غریب آدمی، کوئی مفلس اور مسکین آدمی؟ آپ سب کی اطلاع کے لیے میں یہ عرض کروں کہ آج بھی بعض اثر لوگ، اثر و رسوخ رکھنے والے لوگ کراچی کے پانی پر قدغن لگا رہے ہیں۔ اور آج میں ان کو 2008 کی وہ جو بات کرے تو میں ذرا ان کو ماضی میں لے کر جاؤں کہ میرے قائد نے K3 کا پروجیکٹ مکمل کیا، کنسیو K4 کا پروجیکٹ کیا، 16 ارب روپے پر سے شروع ہونے والا پروجیکٹ آج 100 ارب سے زیادہ تجاوز کر چکا ہے۔
K4 سے ملنے والا پانی تو دن بدن کم ہوتا جا رہا ہے، لیکن اس کو بنانے کی کاسٹ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور تاحال تنکا برابر بھی اس پر کام نہیں بڑھا ہے۔ جو پروجیکٹ کا ڈیزائن مصطفیٰ بھائی نے بنایا، مصطفیٰ بھائی کی ٹیم نے بنایا، وہ آج تک ویسی کا ویسی موجود ہے۔ تو کیوں ایسا ہوا کہ 12 سال اس نظامت کے گزرنے کے بعد بھی K4 جیسے پروجیکٹ پر تنکا برابر بھی کام نہیں کیا گیا، کام نہیں بڑھایا گیا؟ اور K3 کا پروجیکٹ، اور ان 12 سالوں کے اندر بھی ایک اضافی قطرہ پانی جہاں آپ نے نہیں بڑھایا، جہاں پر جو پانی آتا تھا اس پر بھی آپ نے سرکاری اور غیر سرکاری ہائیڈرنٹس بنا کر کراچی والوں کے اوپر ایک دفعہ پھر شبخون مارنے کی کوشش کی، سازش کی۔ کراچی اب ایسی کسی بھی دھوکے بازی، ایسی کسی بھی سازش کا متحمل نہیں ہے۔ جس سال 2008 کی آپ گفتگو کر رہے ہیں، اس سال 2008 میں ہیلتھ کی ان فیسلٹیز کے بعد، ایجوکیشن کی فیسلٹیز کے بعد، ان تمام سہولیات کو دینے کے بعد مصطفیٰ کمال بھائی نے 80 اور 120 گز کے گھروں پر یہ ٹیکس نہیں لاگو کیا، بلکہ پوش علاقوں کے بڑے مکانات میں ایک بالکل نامنل 80-100 روپے کا ٹیکس یہ لگا، جو کہ کسی کے الیکٹرک جیسے ادارے سے، سوئی گیس جیسے ادارے سے نہیں لیا جاتا تھا، بلکہ KMC براہ راست اس ٹیکس کو جمع کرتی تھی، اور لوگوں کی طرف سے کوئی ایجیٹیشن نہیں تھا، کسی قسم کی رکاوٹ نہیں تھی۔ لوگ بلکہ خوشی سے، محبت سے، خوش اخلاقی سے، خوش اسلوبی سے، نیک نیتی کے ساتھ اس ٹیکس کو دیتے تھے، کیونکہ وہ اپنے پیسے اپنی ذات پر، اپنے لوگوں پر، اپنی عوام پر خرچ ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے۔ وہ اپنے اوپر ایک با کردار ناظم کو، ایک با کردار لیڈر کو دیکھ رہے تھے، جس نے 300 ارب روپے اس شہر میں خرچ کرے، جس کا مخالف آج 12 سال ہو گئے اس دفتر کو چھوڑے ہوئے۔ آج اس شخص کا مخالف، آج اس قائد کا مخالف بھی اس کے خلاف ایک لفظ بھی حرام کمانے کا الزام نہیں لگا سکتا۔ یہ لیگیسی ہماری، یہ کام ہے ہمارا۔ اور آج جس شہر کی آپ بات کر رہے ہیں، اور جس شہر سے آپ ٹیکس لینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، اس شہر کو آپ نے دیا کیا ہے؟ آج اس شہر کے لوگ اسٹریٹ کرائمز کے ہاتھوں یرغمال بنے ہوئے ہیں۔ آج اس شہر کے لوگ ایک موبائل فون کے پیچھے اپنی جانیں گنوا بیٹھتے ہیں۔ آج اس شہر کے لوگ، جس شہر میں کسی دور میں کمیونٹی پولیسنگ ہوتی تھی، آج آپ کی پولیٹیسائز سندھ پولیس، آج آپ کی رشوت اور بھتے اور پیسے دینے کے بعد لگنے والے آپ کے SHOs اس شہر میں اسٹریٹ کرائم کے میرے حساب سے مرکزی ملزم ہیں، جن کا کام تھا اس کام کو، اس کارکردگی کو روکنا۔ لیکن وہ کیسے روکے؟ کیونکہ روکنے کے لیے جو چیز چاہیے وہ ہے کردار، اور کردار میں جب تک قد نہیں بڑھتا کوئی بڑا ہوتا ہی نہیں۔ بونے چاہے جتنی اونچی اپنے سر دستار کریں، یہ سیاسی بونے ہیں، یہ اپنے سر پر جتنی بھی دستار کرنا چاہیں لفظی گولہ باری سے یہ کریں، لیکن ان کی کارکردگی تو اس شہر کے سامنے، اس شہریوں کے سامنے، کراچی کے لوگوں کے سامنے موجود ہے کہ آج 2400 ارب روپے ہیلتھ پہ خرچ کرنے کے بعد اس شہر کے پاس ایمبولینس سروس نہیں موجود ہے۔ یہ شہر NGOs کے ایمبولینس سروس پر چل رہا ہے۔ آج 2700 ارب روپے ایجوکیشن پہ خرچ کرنے کے بعد صوبہ سندھ کے اندر اسکولوں میں بھینسیں اور گدھے باندھے ہوئے۔ اس شہر کے اندر لوگ مجبور ہیں کہ اپنی مدد آپ کے تحت ہسپتال پہنچیں۔ اس شہر کے اندر آج کی تاریخ تک کوئی میت گاڑی موجود نہیں ہے جس کے ذریعے لوگ، کراچی کے لوگ اپنی منزل تک پہنچ سکیں۔ کوئی ایمبولینس سروس موجود نہیں ہے جس کے ذریعے آپ نے اور ہم گواہ اس چیز کے کہ اندرون سندھ میں کس طرح لوگ گدھے گاڑیوں کے اوپر بیٹھ کر مختلف اپنی ٹھیلوں کے اوپر اور اپنے خود انتظامات کر کے اپنی لاشیں تدفین کرانے کے لیے لے کر جاتے ہیں۔ سیلاب میں کیا آپ کی کارکردگی تھی؟ کیا سب کھل کر نہیں آیا؟ مائنڈ یو میں آج اس پلیٹ فارم سے آپ کو وارن کرنا چاہتا ہوں، ہمارے لیڈر نے اس شہر کے لوگوں میں، شہریوں کے دلوں میں گھر اپنے کام سے، اپنی کارکردگی سے کیا ہے۔ کوئی ایسی گفتگو، کوئی ایسی بات جو میرے قائد کے خلاف ہوگی، بھرپور جواب اس کا دینا ہم جانتے ہیں اور ہم دیں گے۔ اور آج یہ جوابات ہم کسی لفظی گولہ باری پر نہیں کر رہے، آج یہ جوابات ہم اپنی کارکردگی کے اوپر دے رہے کہ جس طرح میرے قائد نے اس شہر کی خدمت کی، دن رات جاگ کر ڈیلیور کیا، جس طرح اس شہر کے ساتھ وفاداری کی، ہم انشاءاللہ یہ دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں وہ وقت دور نہیں ہے جب ایوان میں انشاءاللہ پاک سرزمین پارٹی کی، چاہے وہ صوبائی ایوان ہو، چاہے وہ وفاقی ایوان ہو، چاہے وہ سینٹ کا ایوان ہو، وہاں پاک سرزمین پارٹی کی
नुमाइंदगी होगी, वहां पर इंशाअल्लाह कराची के लोगों का मुकदमा भरपूर लड़ा जाएगा और कराची के मसाइल को हल किया जाएगा। अपनी बात को कंक्लूड करने से पहले मैं एक मुख्तसर सा वाक़या आप तमाम लोगों के गोशे गुजार करना चाहूँगा कि इस शहर में जहाँ पर आज भी ट्रांसपोर्टेशन का कोई निज़ाम नहीं है, लोग मजबूर हैं चिंचियों पर। क्या इस शहर का मुकदमा चिंचियों ने लड़ना है? क्या इस शहर का मुकद्दर, इस शहरियों का मुकद्दर ये कि वो चिंचियों पे धक्के खाकर इस दुनिया से गुजर जाए? नहीं है कराची वालों का ये मुकद्दर। माइंड यू, समझनी है आपको ये बात। एक 4 किलोमीटर का आपने ट्रैक ऑरेंज लाइन के नाम पर बनाया, और ऐसा ट्रैक जो सिर्फ जो औरंगी टाउन में बना है, और वहां के लोगों को भी वो ट्रैक मुस्तफीद नहीं कर पा रहा, वहां के लोग भी उससे इस्तिफादा नहीं कर पा रहे, क्योंकि वो 4 किलोमीटर का ट्रैक ग्रीन लाइन तक को ज्वाइन नहीं करा, आधे किलोमीटर का उसमें भी फर्क है। अरबों रुपए खर्च करने के बाद आपने कराची को 4 किलोमीटर का ट्रैक दिया। जब मुस्तफ़ा कमाल मेयर थे तो 75 नई बसेस इस शहर में आई, 255 बस स्टॉप्स बने, 116 पेडेस्ट्रियन ब्रिजेस बने। उन 75 नई बसेस में गवर्नमेंट ने, ये मैं आपसे लोकल गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, थर्ड ईयर ऑफ द गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ, जिस गवर्नमेंट ने अगर ऑन एवरेज 20 रुपए टिकट होता था उस बस का, उसको सब्सिडाइज करके 12 रुपए किया। 8 रुपए जो इसका लॉस होता था वो उस वक्त की लोकल गवर्नमेंट, जो केएमसी की गवर्नमेंट थी, वो बेयर करती थी, वो बर्दाश्त करती थी, जिसका सालाना खर्चा 5 करोड़ रुपए होता था। ये सहूलियात कराची वालों को मैसर थी, ये चीज़ें लोगों को मैसर थी। तो मैं आपको ये वार्न करना चाहता हूं कि आज आप इन चीज़ों की सहूलियात दिए बगैर, लोगों को अपनी टैक्सेस देने के बाद भी उनको फ़ायदा पहुंचाए बगैर, अगर आज के दिन में भी आप लोगों का इसी तरह इस्तेहसाल करेंगे, कराची वालों का इस्तेहसाल करेंगे, तो पाक सरज़मीन पार्टी, मेरे कायद सैयद मुस्तफ़ा कमाल भाई और उनका एक एक कारकुन आपकी राह में रुकावट बनेगा। और आप डरे उस वक्त से, आप डरे उस वक्त से जब कराची के लोगों ने ये फैसला कर लिया कि अब हमें एहतसाब सड़कों पर करना है। जिस दिन कराची के लोगों ने ये फैसला कर लिया कि अब हमने अपनी ज़िंदगी का फैसला कराची की सड़कों पे करना है, तो आप यकीन जाने आप अपने इन चाको चौबंद दस्तों के साथ, इन प्रोटोकॉल के साथ, इस पुलिस के लश्कर के साथ भी आपका इस शहर में घूमना मुश्किल हो जाएगा। हम डरते हैं उस वक्त से, आपसे हमदर्दी रखते हैं, तो आपको बता रहे हैं कि कराची का इस्तेहसाल फिलफौर बंद करें। कहीं ऐसा ना हो कि कराची के लोग सड़कों पर आएं और आपका इन शहर में, इस शहर की गलियों में आपका घूमना मुश्किल कर दें। देखें, इस पे हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि ये अंधेर नगरी और चौपट राज का माहौल है। यहाँ पर जिसके बस में जो चीज़ आ रही है, जिसके जहन में जो चीज़ बन रही है, वो उस तरह कराची के लोगों को नुकसान पहुँचाने के लिए अपनी एक ख़ास सोची समझी साजिश के तहत वो इस पर मुलव्विस है और दिन रात अपने इस काम पर गामजन है। हम इस बात पर क्लियर हैं कि के इलेक्ट्रिक की बदमाशी, के इलेक्ट्रिक की ओवर बिलिंग इस शहर से फिलफौर ख़त्म होनी चाहिए। जो शख्स इस वक्त 8,000 रुपये माहाना कमा रहा है, उसके घर में एक लाइट और एक पंखा मौजूद है, उसके घर में जब आप 80,000 रुपये का बिल ओवर बिलिंग के नाम पर भेजेंगे तो उसके पास कोई ऑप्शन नहीं बचता कि या तो वो खुद मर जाए या सामने वाले को मार के मर जाए। तो ये डरे हुक्मरान उस वक्त से जब कराची वाले ये फैसला करें कि हमें अब सड़कों पर आकर इन तमाम मामलों का एहतसाब करना है।